अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे आंवला के बारे में कि आंवला क्या चीज़ है, आंवला के अफ़ाल व ख़वास क्या हैं, इसका मिजाज क्या है और इसे किन किन अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल करवाया जा सकता है या किया जा सकता है। आंवला में पाए जाने वाले मुख्तलिफ कीमियाई अज्जा के बारे में भी आपको बताएंगे। इसके अलावा 2 रेसिपी भी आंवला की आपको बताएंगे जिनके इस्तेमाल से आप अपने जिस्म को क़ुव्वत और ताकत पहुंचा सकते हैं, और एक रेसिपी एक ऐसे आसान तेल के बारे में आपको बताएंगे जो आंवला से आप तैयार कर सकते हैं और बालों को मजबूत और चमकदार बनाने के साथ साथ बालों के कबल अज़ वक्त सफ़ेद होने से बचाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आंवला के मुख्तलिफ ज़ुबानों में लिए जाने वाले नामों के बारे में सीख लेते हैं। आंवला को ज़्यादातर ज़ुबानों में आंवला ही कहा जाता है, जबकि इंग्लिश में इसको एमलिक, साइंटिफिक लैंग्वेज में इसको फाइलेंथस एमलिका, अरबी में आमलिज, जबकि फ़ारसी, सिंधी, पंजाबी वगैरह में इसको आंवला ही कहा जाता है। कुछ ज़बानों में इसको आंवला भी बोला जाता है। आंवला एक सब्ज़ रंग का गोल फल है जो ज़माने कदीम से बतौर दवा इस्तेमाल किया जाता है। आंवला के फल में गैर वाज़ेह तौर पर 6 हिस्से होते हैं, यानी आंवला का फल गैर वाज़ेह तौर पर 6 हिस्सों में तकसीम होता है। इसके अंदर स्याह रंग की गुठली होती है जिसके अंदर इसका बीज मौजूद होता है। आंवला के फल का सब्ज़ गूदा बतौर दवा इस्तेमाल किया जाता है, जिसे ताज़ा हालत में या खुश्क दोनों तरीक़ा से इस्तेमाल में लाया जाता है। ताज़ा हालत में आंवला का रस निकाल कर इस्तेमाल किया जाता है, इसकी चटनी बतौर दवा इस्तेमाल की जा सकती है, इसका मुरब्बा तैयार किया जाता है, इसका अचार तैयार किया जाता है, जबकि खुश्क हालत में इसको मुख्तलिफ दवाओं में इस्तेमाल किया जाता है। आंवला का दरख्त पाकिस्तान और हिंदुस्तान में बेशतर इलाकों में पाया जाता है। खुदरो इसका दरख्त उगता है। इसका फल निस्बतन छोटे साइज का होता है, जबकि इसका जो दरख्त खुद उगाया जाता है उसे बनारसी आंवला कहा जाता है और इसका फल निस्बतन हुज्म में बड़ा होता है। आंवला के फल के जायका की अगर बात की जाए तो इसका जायका कसीला और तुर्श होता है। मुंह में चबाने से खुशगवार एहसास पैदा करता है और थोड़ी देर के बाद मिठास का एहसास होता है। आंवला में विटामिन सी बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। इसे विटामिन सी का ख़जाना भी कहा जाता है, यानी तमाम फलों और सब्जियों की निस्बत आंवला में विटामिन सी की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है। आंवला के जो मुख्तलिफ तैयार मुरक्कबात मार्केट में दस्तयाब होते हैं उनमें अतरेफलात जैसे कि अतरेफल ज़मानी, अतरेफल कशनीज़ी, अतरेफल अस्तखदूस, अतरेफल मलयन वगैरह, जबकि मुरब्बा आंवला भी आंवला से तैयार किया जाता है। जवारिश शाही में आंवला इंतहाई आम इंग्रेडिएंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। जवारिश आंवला में आंवला जुज़्व आज़म है। इसी तरह से बालों की ग्रोथ, बालों को मजबूत बनाने के लिए, बालों को घना और चमकदार बनाने के लिए मुख्तलिफ जो रोगन तैयार किए जाते हैं उनमें भी आंवला आम जुज़्व होता है, क्योंकि आंवला को ज़माना कदीम से बालों को मजबूत करने के लिए, बालों को कबल अज़ वक्त सफ़ेद होने से बचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। अब बात कर लेते हैं आंवला के मिजाज, इसके जायके और इसके अफ़ाल व ख़वास के बारे में और इसके मुमकिन मुज़िर असरात के बारे में। तो आंवला का जायका जैसा कि मैंने आपको बताया कसीला और तुर्श है। इसका मिजाज सर्द खुश्क है। सर्दी दर्जा अव्वल में जबकि खुश्की दर्जा दोम में पाई जाती है, जिससे मुराद ये है कि आंवला में सर्दी की निस्बत खुश्की ज्यादा पाई जाती है। खुश्की का अंसर गालिब होता है जबकि सर्दी भी आंवला में पाई जाती है। अगर इसके अफ़ाल व ख़वास की बात की जाए तो आंवला दिल को और मैदा को क़ुव्वत पहुँचाता है। आंवला सुफरा और खून की हिद्दत और तेजी को एतदाल पर लाता है। इसके साथ साथ बलगमी रतूबात को जिस्म से खारिज करता है, यानी बलगम को पका कर जिस्म से खारिज करता है। आंवला मैदा की फासिद रतूबात को या बलगमी रतूबात को रफ़ा करता है और मैदा में फासिद रतूबात पैदा होने से मैदा को बचाता है। बच्चों में जो दस्त की या असहाल की शिकायत होती है या बड़ों में जो संगरेनी का मर्ज होता है जिसमें बार बार पखाना की शिकायत होती है, कोई भी चीज़ खाने से या पीने से फ़ौरन पखाना की हाजत होती है, इन अमराज में मैदा बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका होता है। मैदा में बहुत ज़्यादा बलगमी रतूबात या फासिद रतूबात मौजूद होती हैं, जिनकी वजह से मैदा के उज़लात कमज़ोर पड़ जाते हैं। मैदा में ग़िज़ा ठहर नहीं सकती है और वो फौरी तौर पर बग़ैर हाजमा के खारिज हो जाती है। तो इन अमराज में आंवला बहुत ज़्यादा मुफीद साबित होता है। आंवला को मुफरद हालत में या दीगर अद्वियात के साथ शामिल करके इन अमराज को रफ़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके साथ साथ आंवला उज़लात में या कल्ब में अगर फासिद रतूबात जमा हो जाएं, उज़लात ढीले पड़ जाएं, कल्ब कमज़ोर हो जाए, तो उसके लिए भी आंवला को इस्तेमाल करने से कल्ब उज़लात में तक़वियत पैदा होती है, फासिद रतूबात खुश्क हो जाती हैं और उज़लात में क़ुव्वत आ जाती है।
گرمی کے باعث اگر خفقان قلب ہو، دل کا حجم بڑھ جائے تو ایسی صورت میں بھی آملہ مفید ثابت ہوتا ہے اور قلب کے عضلات کو قوت پہنچا کر اپنے حجم پر واپس لاتا ہے اور دل کو تقویت پہنچاتا ہے۔ اس کے علاوہ آملہ کا جو شاندہ یا خیساندہ استعمال کرنے سے سر کے بال دھونے سے سر کے بال مضبوط ہوتے ہیں، سر کے بال چمکدار ہو جاتے ہیں اور ان کی جڑوں میں مضبوطی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آملہ کے استعمال سے بیرونی طور پر بھی بلغمی مزاج کے افراد جن کے بال قبل از وقت سفید ہو رہے ہوں وہ بھی سفید ہونا رک جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جسم میں کسی بھی مقام پر، جگر میں، معدہ میں، عضلات میں، قلب میں، کسی بھی مقام پر اگر بلغمی رطوبات جمع ہو جائیں یا فاسد رطوبات رکنے لگیں تو آملہ ان بلغمی یا فاسد رطوبات کو نچوڑ کر خارج کرتا ہے، ان تمام اعضاء کو قوت پہنچاتا ہے اور ان بلغمی یا فاسد رطوبات سے پیدا ہونے والے امراض کو رفع کرتا ہے۔ اس کے علاوہ چونکہ آملہ حابس بھی ہے، اسی وجہ سے اس کو مسوڑوں کے ورم اور مسوڑوں سے بہتے ہوئے خون کو روکنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے جو شاندہ سے کلیاں کرنے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں، مسوڑوں سے بہتا ہوا خون رک جاتا ہے اور مسوڑوں کا ورم بھی رفع ہو جاتا ہے۔ ان تمام امراض کو رفع کرنے کے لیے آملہ کی جو مقدار خوراک حسب ضرورت ہم استعمال کروا سکتے ہیں، اس کے سفوف کی مقدار یعنی خشک آملہ کے سفوف کی مقدار 3 سے 5 گرام تک استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا مربع 1 سے 2 دانہ تک استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر اس کے مضر اثرات کی بات کی جائے تو آملہ کا استعمال ایسے افراد کے لیے مضر ثابت ہوتا ہے جن کے جسم میں پہلے سے سردی خشکی کی کیفیات ہوں، جن کے جسم میں پہلے سے سردی کا غلبہ ہو یا خشکی کا غلبہ ہو، جن افراد کے جسم میں صداع کی زیادتی ہو، صداوی مادہ زیادہ ہو، ایسے افراد کو اگر آملہ استعمال کروایا جائے گا تو ان کے جسم میں مزید خشکی بڑھے گی، سکیڑ پیدا ہوگی، قبض کی شکایت بڑھ جائے گی۔ تو اس لیے خشک مزاج کے یا سرد مزاج کے افراد کے لیے آملہ استعمال نہیں کرنا چاہیے، جبکہ صفراوی اور بلغمی مزاج کے افراد کے لیے آملہ مفید دوا کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب اگر آملہ سے جسم پر کوئی مضر اثرات پیدا ہو جائیں یا اس کے ممکنہ مضر اثرات سے جسم کو محفوظ بنانا ہو تو اس کے ساتھ دیسی گھی، دودھ، شہد یا روغن بادام استعمال کروایا جا سکتا ہے، بلکہ خشک آملہ کو دودھ میں پکا کر خشک کر لیا جاتا ہے اور اس کی خشکی کم ہو جاتی ہے، جسے شیر آملہ بھی کہا جاتا ہے۔ کیمیکل انالیسس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آملہ میں مختلف کیمیائی اجزاء پائے جاتے ہیں۔ اگر ہم آملہ کے فی 100 گرام کے حساب سے اس میں پائے جانے والے مختلف کیمیائی اجزاء کی فیصد نکالیں تو اس میں نمی کے اثرات 82.2% پائے جاتے ہیں، پروٹین 5%، چکنائی 1%، ریشہ دار اجزاء 3.4%، کاربوہائیڈریٹس 14.1%، جبکہ اس کے علاوہ اس میں پیکٹین، معدنی اجزاء اور وٹامنز بھی پائے جاتے ہیں۔ آملہ میں پائے جانے والے وٹامن سی کی اگر بات کی جائے تو تازہ آملہ میں 720 ملی گرام فی 100 گرام کے حساب سے وٹامن سی پایا جاتا ہے، جبکہ آملہ کے تازہ رس میں 921 ملی گرام فی 100 گرام کے حساب سے وٹامن سی پایا جاتا ہے، اور خشک آملہ میں 600 ملی گرام فی 100 گرام کے حساب سے وٹامن سی پایا جاتا ہے۔ یعنی آملہ میں وٹامن سی بہت زیادہ مقدار میں پایا جاتا ہے، وہ تازہ حالت میں ہو تو بہت زیادہ اس میں وٹامن سی کی مقدار موجود ہوتی ہے، لیکن اگر خشک بھی ہو چکا ہو تو تب بھی اس میں وٹامن سی کی مقدار بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ اسی لیے اسے جس طریقے سے بھی استعمال کیا جائے یہ جسم کی وٹامن سی کی کمی کو پورا کرنے کے لیے مفید ثابت ہوتا ہے۔ اب اس کی مختصر اور انتہائی آسان ریسیپی کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں جو قلب و عضلات کو قوت پہنچانے اور عام جسمانی کمزوری کو رفع کرنے کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں اور بآسانی تیار بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس تازہ آملہ ہو تو اس کا رس 1 چمچ لے لیں اور اس میں 1 چمچ شہد شامل کر کے روزانہ صبح استعمال کریں۔ 2 ہفتہ تک استعمال کرنے سے آپ کے جسم کی عام کمزوری رفع ہو جائے گی، دل کو اور عضلات کو قوت پہنچے گی، لیکن یہ مرکب سرد اور خشک مزاج کے افراد نہ استعمال کریں۔ پھر اگر آپ کے پاس آملہ تازہ حالت میں نہ ہو تو آپ خشک آملہ کا سفوف بنا لیں اور اس سے 2 گنا شہد شامل کر لیں اور آدھی چمچ روزانہ صبح ناشتے کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے استعمال کر لیں تو یہ مرکب بھی آپ کے دل کو اور عضلات کو قوت پہنچائے گا اور عام جسمانی کمزوری، تھکاوٹ اور سستی کو رفع کرے گا۔ پھر بالوں کو مضبوط اور چمکدار بنانے اور قبل از وقت سفید ہونے سے بچانے کے لیے ایک انتہائی آسان روغن یعنی تیل کی ریسیپی بھی دیکھ لیتے ہیں۔
آپ بآسانی اسے گھر میں تیار کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کی مقدار سامنے اسکرین پہ آپ دیکھ لیں۔ 50 گرام خشک آملہ لے لیں، 100 گرام روغن تل یعنی تل کا تیل لے لیں۔ تل کے تیل میں آملہ ڈال کر اسے خوب اچھی طرح سے پکائیں، اتنا پکائیں کہ تمام آملہ جل جائے۔ جب آملہ جل جائے تو اس کے اتار کر پن لیں اچھی طرح سے اور بوتل میں محفوظ کر لیں۔ روزانہ رات کو اپنے سر پر اس تیل سے مالش کریں، آپ کے بال مضبوط ہوں گے، چمکدار ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ بلغمی رطوبات کی زیادتی سے جو بال قبل از وقت سفید ہو جاتے ہیں ان کا سفید ہونا بھی رک جائے گا۔ جی تو دوستو، مجھے امید ہے آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو لیکچر پسند آیا ہو تو میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنی مفید آراء و تجاویز سے ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ فرمائیں۔ السلام علیکم۔